बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। उस्मान हैदर आप सबको पाकिस्तान करंट अफेयर में खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन, आज का जो हमारा टॉपिक है इसमें आज मैं रोशनी डालूंगा जो IMF की जानब से पाकिस्तान के लिए बड़े रिलीफ का ऐलान किया गया है उसको देखेंगे, और साथ साथ मैं ये जानने की कोशिश करूंगा कि इसका पाकिस्तान की इकॉनमी के ऊपर क्या असर मरतब होगा। तो आज शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले तो आप पहली जो स्लाइड है इसको आप देख लीजिए कि बड़े जो न्यूज़पेपर्स हैं, बड़ी जो मीडिया चैनल्स हैं, उनकी जानब से जो हेडिंग्स दी गई हैं। जो न्यूज़ ने जो हेडिंग दी हुई है, IMF गेव मेजर डेट रिलीफ टू पाकिस्तान, यानी कि IMF की जानब से पाकिस्तान के लिए बड़े रिलीफ का ऐलान। जबकि जो डॉन न्यूज़ है उसने ये कहा है कि पाकिस्तान इंक्लूडेड इन G20 डेट रिलीफ प्लान, यानी कि पाकिस्तान को जो G20 ममालिक हैं वो जो रिलीफ देना चाह रहे हैं अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ के लिए, उसमें पाकिस्तान को भी शामिल कर लिया गया है। ये किस्सा क्या है, आइए जी इसके थोड़ा सा बैकग्राउंड देखते हैं। इतवार को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कौमी चैनल में जो है खिताब करते हुए बैनुल-अक़वामी मालियाती अदारों, बैनुल-अक़वामी बरादरी को जो है कहा कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर के जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं या जो पसमानदा मालिक हैं उनके लिए इस खास मौके पर जो है एक रिलीफ का ऐलान किया जाए, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो इस वक्त कोरोना वायरस की जो मुल्क वबा है उसका सामना कर रहा है। और ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में जो है कोरोना वायरस है वो फैला हुआ है, लॉकडाउन हुआ है, जिसकी वजह से इकॉनमी जो है वो बहुत ही ख़राब सूरत हाल से दो चार हो रही है। तो वज़ीर-ए-आज़म का ये कहना था कि पाकिस्तान समेत जो जितने भी अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो इस धचके को जो है वो बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखते, चूँकि बड़े ममालिक जो हैं वो उनकी इकॉनमी जो है मजबूत है और उनके पास जो रिजर्व्स हैं, फॉरेन रिजर्व्स हैं, वो वाफर मकदार में मौजूद हैं, इसलिए वो बड़े बड़े रिलीफ का ऐलान कर रहे हैं अपनी आवाम के लिए, और वो उनकी इकॉनमी जो है वो बर्दाश्त कर सकती है। लेकिन जो दूसरे ममालिक हैं जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है, तरक्की पजीर ममालिक हैं या गरीब ममालिक हैं या ऐसे ममालिक जो बाहर के कर्ज़ों के ऊपर जो है वो गुजारा करते हैं, उनके लिए इस धचके को जो है बर्दाश्त करना समझ से बालातर है। तो उनकी इस रिलीफ के बाद बुध के रोज़ फिर सऊदी अरेबिया की ज़ेर क़यादत जो है G20 ममालिक की कॉन्फ्रेंस जो है वो मुनक्कद हुई, और उसमें जो सऊदी वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने कॉन्फ्रेंस के बाद एक ऐलान जो है वो किया। उसमें उन्होंने कहा कि जो पुअर कंट्रीज़ हैं उनको जो है अगले 12 महीने तक जो कर्ज़ है वो वापस करने के लिए जो है वो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि वो मालिक जिन्होंने इस साल कर्ज देना था वो अब 31 दिसंबर तक जो है वो कर्ज नहीं देंगे। और इस बात का ऐलान पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की बात जो है वो इंटरनेशनल सतह पर सुन ली गई है, और जितने भी तरक्की पजीर और अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं या गरीब ममालिक हैं उनके लिए जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने अपील की थी बैनुल-अक़वामी बरादरी से, बैनुल-अक़वामी मालियाती अदारों से, कि उनको जो है रीस्केड्यूल किया जाए या कुछ कोरोना की वजह से इनकी माशे जो बर्बाद है तरक्की पजीर ममालिक की, तो इनको कुछ रिलीफ दिया जाए। तो उसका उन्होंने ऐलान किया कि IMF ने जो है पाकिस्तान को रिलीफ वाले जो ममालिक हैं जिनको रिलीफ दिया जाना है उस लिस्ट में पाकिस्तान का नाम भी शामिल कर लिया। तो इसका जो पीरियड है ये आपको बताना चाहिए कि ये 1 मई से लेकर 1 जो दिसंबर 2020 तक जो है इसका पीरियड है रिलीफ का। इन 8 महीनों में जो है जितने भी मालिक हैं, खासतौर पर मैं पाकिस्तान की बात करूंगा, इसने जो है वो बैनुल-अक़वामी जो मालियाती इदारे हैं जिसमें IMF है, वर्ल्ड बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक है, पेरिस क्लब है, इन तमाम अदारों के जो है कर्जे वापस करने हैं। और इसके साथ साथ जो G20 मालिक हैं वो ये भी कंसल्ट करेंगे कि इस पीरियड
کی مدت جو ہے اس کو آیا کہ بڑھایا جائے یا نہ بڑھایا جائے. اگر جو کرونا وائرس ہے اس کی وبا جو ہے دسمبر تک ختم ہو جاتی ہے یا اس کے اثرات جو ہے کم ہو جاتے ہیں تو پھر یہ دسمبر کے بعد جو ہے اگلے سال ان ممالک کو جو قرضے ہیں وہ پے کرنے پڑیں گے سود کے ساتھ. اور اگر اس کی وبا ختم نہیں ہوتی، اس کے اثرات ختم نہیں ہوتے تو پھر جو ہے اس کو مزید 5 ماہ کے لیے ایکسٹینڈ کیا جا سکتا ہے. تو آئی ایم ایف کے بارے میں بھی آپ کو تھوڑا سا معلوم ہونا چاہیے کہ آئی ایم ایف جو ہے اس میں بڑے 20 اکانومی ہیں، بڑی کنٹریز ہیں جن میں دنیا کے جو بڑے پر کیپٹا انکم رکھنے والے یا گراس ڈومیسٹک جو پروڈکٹ ہے اس میں جو ہے وہ تیز ترین ترقی کے حامل جو ممالک ہیں وہ اس میں شامل ہیں. اور یہی وہ ممالک ہیں جو کہ مالیاتی اداروں کو جو ہے فنانس کرتے ہیں اور اس کے ذریعے پوری دنیا کے ان ممالک کو قرضے جو ہے وہ دیتے ہیں جن ممالک کی اکانومی جو ہے وہ ویک ہوتی ہے اور وہ قرضوں کے اوپر چلتی ہے. تو ڈیٹ ریلیف کی آپ کو ڈیٹیلز کا بھی پتہ ہونا چاہیے کہ کتنا پاکستان کو جو ہے اس میں ریلیف ملے گا. تو پاکستان نے جو ہے اس سال یعنی کہ مئی سے لے کر دسمبر تک جو ہے جو بین الاقوامی مالیاتی ادارے ہیں یا ڈونرز کنٹریز ہیں یا کریڈیٹرز ہیں بین الاقوامی، ان کو پاکستان نے مجموعی طور پر $12.731 بلین جو ہے وہ واپس کرنا تھا. اس میں جو ہے وہ قرض بھی شامل تھا اور اس میں جو ہے انٹرسٹ بھی شامل ہے. تو ایسے حالات میں جو ہے پاکستان کے لیے جب کورونا کا وائرس جو ہے وہ پھیلا ہوا ہے تو ان قرضوں کا واپس کرنا جو ہے پاکستان کے لیے مشکل تھا. اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل جو مانیٹری فنڈ آئی ایم ایف اس نے پاکستان کے لیے ایڈیشنل $1.4 بلین کا جو ہے وہ اعلان کیا ہوا ہے. آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ جو کرنٹلی جو پاکستان کا آئی ایم ایف کے ساتھ پروگرام چل رہا ہے اس میں $6 بلین کا پروگرام چل رہا ہے جو وزیر اعظم عمران خان کے دور حکومت میں ان کے ساتھ سائن کیا گیا ہے اور یہ 39 ماہ میں پاکستان کو ملنا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کو جو پچھلی حکومتوں کے قرضے ہیں وہ بھی پاکستان کو واپس کرنے ہیں. تو پچھلے سال بھی جو موجودہ حکومت ہے اس نے تقریباً $12 ارب جو ہے وہ واپس کیے. تو اس سال جو ہے تقریباً $12 ارب جو ہے وہ واپس کرنے تھے. اور آئی ایم ایف نے جو ریلیف کا اعلان کیا ہے اس کے تحت 1 سال تک جو ہے اب اس کی جو ٹینیور ہے وہ بڑھا دی گئی ہے. تو اس طرح سے پاکستان سے یہ بوجھ جو ہے وہ اتر چکا ہے. اب اس کا شارٹ الفاظ میں اکنامک امپیکٹ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ اس کا اکنامک امپیکٹ کیا ہوگا. تو اس کا بہت ہی جو ہے اس میں وافر مقدار میں ہماری اکانومی کو جو ہے کچھ ریلیف ملے گا کیونکہ اس وقت پاکستان جو ہے اس میں لاک ڈاؤن جو ہے وہ آبزرو کیا جا رہا ہے. پورے ملک میں ہماری جو ایکسپورٹ ہے، ایکسپورٹ آرڈرز ہیں وہ بند پڑے ہوئے ہیں. فارن ریزرو جو ہیں اس میں تیزی سے کمی آ رہی ہے کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ زیادہ تر جو ہمارے فارن ریزروز کا جو ذریعہ ہے وہ اوورسیز پاکستانی ہیں. وہاں پر بھی آپ کو معلوم ہے کہ جتنے بھی یورپین کنٹریز ہیں، امریکن ہے یا مڈل ایسٹ ہے، ان تمام ممالک میں جو ہے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں گھروں میں. تو باہر سے بھی ہمیں جو ہے ترسیلات زر نہیں آ رہی اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری ایکسپورٹ بھی نہیں ہو رہی اور جو کاروباری ایکٹیویٹیز ہیں وہ کنڈکٹ نہیں ہو رہی. تو اس وجہ سے ہماری جو اکانومی ہے وہ بہت زیادہ دباؤ میں ہے اور یہی وجہ ہے کہ جو پاکستان کی جو گروتھ ریٹ ہے وہ مائنس میں جو ہے اس سال جانے کی امید بتائی جا رہی ہے اور مائنس میں جا سکتی ہے اگر کرونا وائرس جو ہے وہ مزید 3-4 ماہ تک رہتا ہے. تو یہ سب سے بڑا جو فائدہ ہے وہ اس ریلیف کا وہ تو یہ ہے کہ ہمارے ریزرو بڑھیں گے. دوسرا آگے بجٹ آ رہا ہے، بجٹ کے لیے جو ہے اس کی جو ضروریات ہیں یا بجٹ کے لیے جو الاٹمنٹ رکھی جانی ہے اس کے لیے بھی پاکستان کو جو ہے وہ بڑا ریلیف ملے گا کیونکہ جو $12 ارب پاکستان نے واپس کرنا تھا اب وہ $12 ارب جو ہے پاکستان بجٹ کی جو ضروریات ہیں اس کے لیے استعمال کر سکتا ہے. تو اس طرح سے جو پاکستان جیسا جو ترقی پذیر ملک ہے اس کے لیے جو ہے یہ بڑے ریلیف کا جو ہے پیشہ ہے اور یہ کسی معجزے سے کم نہیں ہے اور اس کا جو سہرا ہے وہ یقیناً وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو جاتا ہے. تو یہ جی آج کا ٹاپک تھا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آیا ہے تو لازمی نیچے کمنٹ کا اظہار کرنا ہے اور ساتھ ساتھ آپ نے جو ہے لائک کرنا ہے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے. خدا حافظ.